ریاست اتر پردیش کے ضلع بارہ بنکی میں غیر رجسٹرڈ مدارس کو محکمہ بنیادی تعلیم کے جانب سے بھیجی گئی نوٹس سے مدارس کے منتظمین میں تشویش کی لہر ہے۔ مدارس منتظمین کا دعویٰ ہے کہ ان کے مدارس آئین میں ملے حقوق کے مطابق ہی چل رہے ہیں، اس لیے نوٹس غیر واجب ہے۔ مدارس نظام کی نگرانی کرنے والے محکمہ اقلیتی بہبود کا کہنا ہے کہ بی ایس اے کو یہ نوٹس بھیجنے کا حق ہی نہیں ہے۔ ان کے اگر چھتر میں تب آتا ہے جب اگر وہ انرجسٹرڈ مدرسے کے نام پہ اگر کوئی ویوسائک شکشا دے رہے ہیں، کوچنگ چلا رہے ہیں، بچوں سے پیسہ لے کے شکشا دے رہے ہیں، ایسی استھتی میں تو وہ کر سکتے ہیں۔ بارہ بنکی کے بڑیل میں واقع ایک مینارہ مسجد کا یہ مدرسہ گزشتہ 30 برسوں سے چل رہا ہے۔ یہاں مسلم بچوں کو مفت دینی اور قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے۔ وہ اس سے حافظ جی کی تھوڑی تنخواہ نکل آتی ہے، بہت مختصر ان کو تنخواہ مل جاتی بجائے کسی صورت سے تعلیم دے رہے ہیں، اور کوئی ایسی اس میں تعلیم نہیں ہوتی، لہٰذا اس کا میرے خیال سے رجسٹریشن ضروری نہیں ہے۔ اس مدرسہ کو ضلع بنیادی تعلیم افسر کی جانب سے نوٹس بھیجی گئی ہے، جس میں مدرسہ کو RTI کے نئے قوانین کے تحت غلط قرار دیا گیا ہے۔ رواں برس 9 جولائی کو دی گئی اس نوٹس میں بنیادی تعلیم ڈائریکٹر کے 27 اپریل 2018 کا حوالہ دیتے ہوئے ایک ہفتے میں مدرسے کو بند کرنے کا حکم دیا گیا تھا، اور تاکید کی گئی تھی کہ طلبہ کو قریب کے رجسٹرڈ اسکولوں میں داخلہ کروائیں۔ چونکہ سمویدھان دوارا پردت ادھیکار کو اگر وہ کے حساب سے وہ کام نہیں کر رہے ہیں تو یہ ان کا، ہمارے جو ادھیکار دیے گئے ہیں ان کا ہنن ہے، اور ہم اس کے لیے آواز بلند کریں گے۔ اس معاملے میں کون صحیح ہے اور کون غلط، اس کا پتہ جانچ کے بعد ہی چل پائے گا۔ اگر مدارس منتظمین کے دعووں اور ضلع اقلیتی بہبود افسر کی دلیلیں واجب ہیں تو کہیں یہ نوٹس مدارس کو ختم کرنے کی نوٹس تو نہیں ہے۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے بارہ بنکی سے محمد عمیر کی رپورٹ۔